ब्रेक के बाद खुश आमदीद। बासित साहब, ये शहजाद भट्टी कौन है? पहली मर्तबा हम नाम सुन रहे हैं और बकौल भारत के देखते ही देखते उन्होंने तो दहशत गर्दी का एक पूरा नेटवर्क ही बना डाला। इसमें कोई सदाकत भी है या कि जो भारत का एक ट्रेडिशन रहा है हर चीज़ पाकिस्तान के ज़िम्मे थोप देना, नई नई मनगढ़ंत कहानियाँ बनाना पाकिस्तान के बारे में, सो उसी की ही एक लहर है ये भी? किसी को कुछ मालूम नहीं, लेकिन ये 14 अगस्त को ये ख़बर मंजर आम पे आई कि जी भारत ने एक शहजाद भट्टी नेटवर्क है उसको जो है ना काबू में कर लिया है। और उसी ज़िन में 200 से ज़ायद बकौल उनके शहजाद भट्टी नेटवर्क के ऑपरेटिव्स जो हैं उनको गिरफ़्तार कर लिया। अब इन्वेस्टिगेशंस हो रही हैं, बल्कि 300-400 लोगों को डिटेन भी कर दिया, उनसे कोई इंटरोगेशन हुई और फिर छोड़ दिया। शहजाद भट्टी जो हैं बकौल इनके ये पाकिस्तानी हैं और रहते यूएई में हैं और वहाँ से सारा ये कंट्रोल कर रहे हैं और आईएसआई की इनको बैकिंग है। और भारत में सबवर्जन हो, सबोटाज हो, टेररिज्म हो, तो ये जो है वो सारी एक्टिविटीज़ कर रहे हैं और यूएई से फंडिंग हो रही है। और याद रहे कि कितना गहरा ताल्लुक़ है यूएई और भारत का। पाकिस्तान से भी यूएई के ताल्लुकात बड़े अच्छे हैं, कोई शक नहीं, लेकिन यूएई में बहरहाल कहा जाता है कि शहजाद भट्टी साहब मौजूद हैं। तो मुझे हैरत तो पहले ये है कि शहजाद भट्टी साहब वहाँ मौजूद हैं और इतने अच्छे ताल्लुकात हैं हर लेवल पे भारत और यूएई के दरमियान। तो अभी तक शहजाद भट्टी साहब को गिरफ्तार करके कहीं भिजवा क्यों नहीं देते भैया आप लोग? भारत क्यों नहीं भिजवा देते? और ये सारा अफसाना है मतलब हमेशा की तरह मुमकिन है कि शहजाद भट्टी साहब कोई मौजूद हो और ये भी मतलब जो है, लेकिन किसी तस्वीर को आगे ले आना, मतलब मेरा तो ये जहन मानता नहीं है, कोई भी जी शऊर आदमी होगा उसका जहन नहीं मानेगा कि एक शख्स जो है दुबई में या अबू धाबी में मौजूद है, इस किस्म की बड़ी संगीन एक्टिविटीज़ में मुलव्विस है और उसको अभी तक पकड़ा नहीं जा सका। ख़ास तौर पे यूएई में, मतलब भारत होता तो हम कह देते कि शायद वो कहीं आगे पीछे छुप गया है। तो यूएई वगैरह में तो चीज़ें पॉसिबल नहीं है, मुमकिन ही नहीं है। और अगर आपको मालूम है तो फिर यूएई की हुकूमत को ही मालूम होगा कि एक शख्स पकड़ा गया है या एक शख्स नेटवर्क चला रहा है। तो बहरहाल ये उन्होंने एक ख़बर अब ये चल रही है और इसमें जो है कहा यही जा रहा है कि जी अब ये मतलब इंटरोगेशंस होंगी, मज़ीद भी इन्वेस्टिगेशंस हो रही हैं और मज़ीद इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस भी हो रहे हैं। न जाने और कितने मुसलमान लोगों को पकड़ा जाएगा, किन के मुसलमान जो भारतीय मुसलमानों को हरास किया जाएगा। और ये भी मुमकिन है, मैं मतलब ये भी सोचता हूँ कि सारी कहानी है, मुमकिन है किसी को भी गिरफ्तार न किया गया हो। ये आप कहेंगी कि आप क्या बात कर रहे हैं? मैं इस वजह से कह रहा हूँ कि भारत ने एक बयानिया बनाना है और बना रहा है या उसको कोशिश कर रहा है। 14 अगस्त को ये सारा डिस्क्लोज करना, रिवील करना कि जी 15 अगस्त को, क्योंकि इंडिपेंडेंस डे था भारत का, तो बड़े उनके ख़तरनाक अज़ाइम थे और 14 स्टेट्स में ये सारी कार्रवाई हुई है बकौल भारत के, कि 14 स्टेट्स में नेटवर्क मौजूद था और वहाँ अभी और पता नहीं कितनी स्टेट्स में ये सारा नेटवर्क जाएगा। तो ये अफसाना भी हो सकता है कि जो उनका एक नैरेटिव था या अभी भी है, जिसको बिल्ड करने की कोशिश करते रहते हैं। 3 बातें हैं। पहली बात तो देखिए, पाकिस्तान, आईएसआई का नाम तो हर जगह आता है ना, चाहे वो वहाँ से कोई परिंदा भी पाकिस्तान से उड़कर वहाँ कबूतर चला जाए तो वो आईएसआई का कबूतर है। तो हर चीज़ आईएसआई से, जो काम भी होता है भारत में उसके पीछे आईएसआई है। तो ये एक नैरेटिव है कि आईएसआई भारत में इंस्टेबिलिटी, अदम इस्तेहकाम फैला रहा है। एक तो ये, और पाकिस्तान अपनी हरकतों से बकौल उनके बाज नहीं आ रहा। दूसरा जो है ना, वो भी इसी नैरेटिव का एक हिस्सा है कि जो भारत के मुसलमान हैं वो भी पेट्रियाटिक नहीं हैं, वो भी, उनका दिल जो है, रहते तो भारत में है लेकिन दिल उनका पाकिस्तान के साथ धड़कता है। तो ये
نیریٹو اس لیے بلڈ کیا جاتا ہے، دوسرا جو حصہ ہے، کہ مسلمانوں کو دبا کے رکھا جائے. بالکل. مسلمان یہ جرت ہی نہ کریں کہ وہ اٹھیں اور اپنے حقوق مانگیں. ان کو اسی طرح دبا کے رکھنا ہے، ان کو بار بار یہی بات کہنی ہے کہ تمہارا دل پاکستان کے ساتھ دھڑکتا ہے، تم پاکستان چلے جاؤ، تمہیں پاکستان پسند ہے تو پاکستان کیوں نہیں جاتے ہو. تو مسلمانوں کو بحیثیت مجموعی اسی طرح ٹریٹ کرنا ہے تاکہ وہ اٹھے نہیں اور اپنی آواز نہ اٹھائے. مطلب انڈیویجول انفرادی طور پہ آپ کو کچھ لوگ مل جائیں گے، ایون آر ایس ایس کے ساتھ ہی مل جائیں گے. جو مسلم منچ ہے آر ایس ایس کا، اس میں مسلمان اکا دکا مل جائیں گے آپ کو. بلکہ بی جے پی کے اندر بھی آپ کو پارٹی کے لیول پہ مسلمان بھی مل جائیں گے. وہ مسئلہ نہیں ہے، کچھ لوگ تو ہوتے ہیں نا اس قسم کے. لیکن میں بات کروں بحیثیت مجموعی مسلمانوں کی. ایک مسلمان ایک مذہب کے طور پہ اگر ہم ان کو لیں تو یہ ایک بالکل نیریٹو کا حصہ ہے کہ ہم نے مسلمانوں کو دبا کے رکھنا ہے. اور یہ شہزاد بھٹی نیٹ ورک بھی اسی کا حصہ ہے. اس کو اس وقت منظر عام پہ لانا اس کے علاوہ اور کوئی ثابت نہیں کرتا، بلکہ یہی کہ بھئی مسلمان جو ہیں وہ اس ملک سے وفادار نہیں ہیں. اس لیے دیکھیے نا 200-300 لوگ پکڑے گئے، ان کو اب ہم انویسٹیگیٹ کریں گے، انٹروگیشن ان کی ہوگی، پھر ان پہ مقدمے چلائے جائیں گے اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. آخری حصہ یہی ہے کشمیر کے حوالے سے کہ جہاں اینٹی مسلمان وہاں اینٹی کشمیر کا بھی ایک ایلیمنٹ ہے کہ کشمیریوں کو بھی دبا کے رکھا جائے تاکہ وہ اپنے حق خود ارادیت کے لیے بات نہ کریں. اب دیکھیے مطلب اس کے بارے میں اب کیا ہم کہیں، یہ ایک افسانہ ہی لگتا ہے مجھے تو، سچی بات ہے. اور شہزاد بھٹی نیٹ ورک اگر تھا تو کتنے عرصے سے کام کر رہا ہے، اتنی ایکٹیویٹیز ہیں، پتہ نہیں کن کن حملوں میں اس نے حصہ لیا اس نیٹ ورک نے. تو لائیں منظر عام پہ چیزیں نہ جی، کوئی ثبوت کے طور پہ پیش کرنا. کہانیاں ہمیں مت سنائیے، کیونکہ ایک کہانی اور بھی آگے پچھلے دنوں آئی کہ جی ممبئی میں ایک کیس، ممبئی اٹیک ہوا تھا نا 26 نومبر 2008 کو، اس میں 164-166 لوگ مارے گئے تھے. اب یہ کہانی چلا رہے ہیں کہ جی ایک مقدمہ ہم یہاں بھی انڈیا میں بھی اب شروع کرنے والے ہیں. جو 6 ایکیوزڈ ہیں نا، جو پاکستان نے بھی گرفتار کر رکھا ہے ان کو، ان کے خلاف مقدمہ بھارت میں شروع ہوگا. کیونکہ پاکستان تو اپنی جو ذمہ داریاں پوری نہیں کر رہا، اس مقدمے کو کسی لاجیکل اینڈ پہ نہیں پہنچا رہا، تو اب بھارت کو یہی کام کرنا ہے. اب یہ بھی سارا ایک مطلب یوں کہ لیجیے کہ تھیٹرکس ہیں جو بھارت سجا رہا ہے کہ پاکستان کے خلاف جو نیریٹو جو کمزور ہو گیا، اب لوگ اس پہ یقین ہی نہیں کرتے، کیونکہ بڑے عرصے سے ایک کراس بارڈر ٹیررزم کی کہانی چل رہی ہے نا. اب لوگوں کا اعتبار اڑ گیا ہے، دنیا بھر اب جو ہے وہ ثبوت مانگتی ہے نا. پاکستان نے ہر موقع پہ یہی کہا کہ جی ہمارے ساتھ جوائنٹ انویسٹیگیشن کر لیجئے آپ، لیکن بھارت اسے کتراتا ہے. ہمارا 2006-07 کا جوائنٹ اینٹی ٹیررزم میکنزم بھی موجود ہے، بھارت اس کو بھی انووک کرنے سے کتراتا ہے. تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں جس سے دنیا بھر میں ابھی تاثر پیدا ہو رہا ہے کہ بھارت اس کو اینٹی پاکستان سینٹیمنٹ کر کے اور ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کر رہا ہے which is neither here nor there. اور یہ ساری الیکٹرل پالیٹکس ہے بھارت کی یا بی جے پی کی. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چلیے جی آپ مقدمہ شروع بھی کر دیں گے، ٹرائل شروع بھی ہو جائے گا، تو سو واٹ. پاکستان کے ساتھ تو آپ کوآپریٹ کر نہیں رہے. جو چیزیں ہمیں یہاں مقدمے چاہیے، جو شواہد جو گواہ چاہیے وہ آپ ان کو نہیں بھیج رہے. جو ہم چیزیں آپ سے مانگ رہے ہیں وہ آپ ہمیں دے نہیں رہے کہ ہم یہاں عدالت میں پیش کریں. آپ اگر وہاں مقدمہ چلا کر کوئی فیصلہ سنانا چاہتے ہیں تو سنا دیجئے، اس سے کیا فرق پڑے گا. بالکل مطلب اس سے کوئی فرق اگر پڑنے والا ہے تو کر لیجئے. لیکن میں تو ابھی بھی حکومت سے یہی کہوں گا کہ اگر بھارت آپ سے کوآپریٹ نہیں کر رہا، آپ کے جو خطوط ہیں ان کے جوابات نہیں دے رہا، تو آپ اس معاملے کو کنکلوڈ کر ہی لیجئے. مطلب ایکوٹ کر دیجئے جو بھی آپ لوگوں نے پکڑا ہوا ہے. کیونکہ دیکھیے نا اس کے بارے میں لوگ بہت سی باتیں کر رہے ہیں کہ فالس فلیگ آپریشن تھا. وہ بیٹریل آف انڈیا، دا بیٹریل آف انڈیا کتاب اگر آپ پڑھیں، ان کا نام مجھے بھول گیا، ڈیوڈسن کوئی نام ہے ان کا، ایلیس ڈیوڈسن. ان کی کتاب، جرمن انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں وہ، تو بڑا
اس طرف اشارہ کرتے ہیں کہ یہ سارا جو ہے فالس فلیگ آپریشن تھا. تو میرے خیال میں یہ ساری کہانی ہے، اور شہزاد بھٹی نیٹ ورک سے لے کر اس مقدمے تک یہ اسی نیریٹو کا حصہ ہے. صحیح. ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کے ڈسائفر ود عبدالباسط کا وقت یہاں ختم ہو گیا ہے. اپنے دیکھنے والوں سے ملاقات ہوگی اب نیکسٹ ویک. ٹل دین ٹیک کیئر. منتہا حسن کو اجازت دیں. اللہ حافظ.